نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ناظرین کرام و سامعین عزام شہر حیدرآباد کے لیے خوش بختی کی بات ہے کہ اس میں جشن مولائے کائنات کرم اللہ تعالی وجہ کا انعقاد عمل میں آ رہا ہے میں مجلس متحدہ مشائخ کے ذمہ داران کو خلوص دل کے ساتھ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت کے تقاضے کو سمجھتے ہوئے اور دور حاضر کے اقتضا کے مطابق اس جشن کا اہتمام کرنے جا رہے ہیں یقیناً آج اس بات کی پرزور ضرورت ہے کہ ہم سب متحد و متفق ہو جائیں عقائد و اعمال کے اعتبار سے جس طرح سے کہ ہمارے اسلاف کرام نے اپنی مبارک زندگیاں گزاری اور مسلمہ اور مستند عقائد کو انہوں نے جاری و ساری رکھا اور اس پر اہل سنت والجماعت کے جو حضرات کاربن ہیں ان کو میں مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس پرفتن دور کے ان فتنوں سے اس جشن کے ذریعے لوگوں کو آگاہ کیا جائے گا جو اہل بیت اطہار کی عظمت کے خلاف کام کر رہے ہیں اور یہی نہیں بلکہ عظمت رسالت عظمت اہل بیت اطہار عظمت اولیاء اللہ یہ تینوں عنوانات آج کے دور کے برننگ ٹاپکس بنے ہوئے ہیں اور یہ ہمارے اس کا تعلق ہمارے ایمان سے ہے ایمان کی سلامتی کے لیے سب کو متحد و متفق ہونا ہے اور متحد الخیال متحد الفکر اور متحد العمل یہ ہماری امت کا وتیرہ رہنا چاہیے اس کے لیے جشن مولائے کائنات کرم اللہ وجہ جو 28 اپریل بروز اتوار بعد نماز عشاء میلاد میدان خلوت پر منعقد ہونے کے لیے آپ حضرات کی شرکت نہایت ضروری ہے پھر ایک مرتبہ میں خاص طور پر شہریان حیدرآباد سے امید کرتا ہوں کہ وہ اہل بیت اطہار سے اپنی محبت کا ثبوت اس جلسے میں جوق در جوق شریک ہو کر پیش کریں گے وآخر الدعوانا الحمدللہ صاحب ٹبلہ میڈیا کے ساتھی اور دوستوں حیدرآباد کی ممتاز فعال متحرک اور سرکردہ خانقاہوں کا ایک نمائندہ بورڈ تشکیل دیا گیا ہے بنام متحدہ مجلس مشائخ جس کے زیر اہتمام 28 اپریل بروز اتوار بعد نماز عشاء خلوت میدان پر ایک عظیم الشان جشن بنام جشن مولائے کائنات کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے ایک سوال یہ پیدا ہو سکتا ہے کہ متحدہ مجلس مشائخ کے زیر اہتمام جشن مولائے کائنات ہی کا انعقاد عمل میں کیوں لایا جا رہا ہے بات صرف اتنی سی ہے دوستوں کہ پچھلے 1400 برس سے اہل بیت اطہار کے مقدس خانوادے اور نفوذ پر خارجیت اور ناصبیت حملہ آور ہیں وہ گھرانہ جس کی قسمیں احادیث مبارکہ میں وارد ہیں اور جس کی شان اور شوکت قرآن مجید سے وارد ہوئی ہے اس گھرانے کو طنز کیا جاتا ہے اس کی توہین کی جاتی ہے مولائے کائنات شیر خدا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام جتنے سلاسل طریقت ہے کم و بیش دنیا میں پائے جاتے ہیں ان سب کا مبدا و مرکز ہیں اور انہی کی ذات بابرکت سے سلسلہ چشتیہ بھی ہے سلسلہ قادریہ بھی ہے سلسلہ رفاعیہ بھی ہے جتنے سلاسل پائے جاتے ہیں ان سب کا مبدا و مرکز مولا علی مشکل کشا کی ذات ہے میں حیدرآباد کے رہنے والی اس سعی کو وہ اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے السلام علیکم اللہ وبرکاتہ جشن مولائے کائنات علیہ السلام کی تیاریاں بڑی زور و شور سے جاری ہے الحمدللہ 28 اپریل 2019 کا وہ تاریخی دن ہوگا جہاں حیدر کرار کے شہر حیدرآباد میں مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جشن منایا جا رہا ہے اور اس جشن کی سرپرستی حضرت مولانا سید محمد صدیق حسینی عارف قادری صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ حضور سیدنا خواجہ محبوب اللہ سرکار حضرت مولانا سید محمد قبول پاشا شتاری صاحب قبلہ مدض اللہ علی جانشین کامل علیہ رحمہ حضرت مولانا سید شاہ کاظم پاشا صاحب قادری الجیلانی سجادہ نشین خانقاہ موسویہ
حضرت مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری سجادہ نشین بارگاہ حضرت شاہ خاموش رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا سید شاہ اسرار حسین رضوی صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ رضویہ، اور حضرت مولانا سید شاہ حسن ابراہیم سجاد پاشا صاحب قبلہ، یہ سرپرستی فرما رہے ہیں. اور اس جشن میں جو خصوصی خطابات ہوں گے ان میں حضرت مولانا سید شاہ کاظم پاشا صاحب قادری اور حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب اور حضرت مولانا آفتاب خطابت سید محمود صفی اللہ حسینی وقار پاشا صاحب کے علاوہ دیگر علماء اکرام اور مشائخ عظام اس عظیم الشان جلسے سے مخاطب فرمائیں گے. اور شہر حیدرآباد ہی نہیں بلکہ کئی اضلاع سے بھی انشاءاللہ تعالی عاشقان رسول وہ جشن کی دھوم ہے. میں تمام شہریان حیدرآباد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ اس جشن کی جو سوشل میڈیا کے ذریعے انہوں نے جو پبلسٹی کی ہے، ہر کسی نے اس پوسٹوں کو شیئر کیا اور اپنی تائید کا اعلان کیا اور اپنی وابستگی کا اظہار کیا. اس کے علاوہ بیرونی ملک سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، سعودی عربیہ، کویت اور کینیڈا، امریکہ، لندن، ہر جگہ سے فیس بک پر میسیجز آ رہے ہیں، ویڈیو آ رہے ہیں کہ جشن کو کامیاب بنائیے. تو اب حیدرآباد اللہ تعالیٰ پروردگار عالم ہمارے اس کام کو قبول فرمائے اور ہمارے اس مشن کو اور آگے تقویت عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سینا مولانا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. معزز ناظرین، آپ تمام حضرات اس سے اچھی طرح ابھی واقف ہو چکے ہیں کہ 28 اپریل کو مجلس متحدہ مجلس مشائخ کی جانب سے 28 اپریل بروز اتوار خلوت گراؤنڈ پر جشن مولائے کائنات علیہ السلام بصدق عزت و احترام منایا جا رہا ہے. اور اس جشن کا مقصد یہ ہے کہ مولائے کائنات کے تعلیمات کو عام کیا جائے. اور چند گزشتہ چند ماہ سے اہل بیت اطہار کی شان میں یعنی ان کی عظمتوں کو جو گھٹانے کی کوشش کی گئی ہے، اس کے لیے جیسو حیدرآباد کے تمام خانقاہوں کی جانب سے یہ تمام حضرات سے پھر ایک مرتبہ میں خواہش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ الرحیم. متحدہ مجلس مشائخ کی جانب سے 28 اپریل بروز اتوار 22 شعبان کو جشن مولائے کائنات کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جو میلاد میدان خلوت مبارک پر بعد نماز عشاء منعقد ہوگا. اس اہم ترین جشن میں تمامی مسلمانوں سے میں پرزور اپیل کرتا ہوں کہ اس جشن میں سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کرتے ہوئے اپنی محبت اور اپنی غلامی کا ثبوت دیں. یہ مولائے کائنات کا جشن صرف مسلمانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ ہر وہ شخص جو مولا کو چاہتا ہے اس جشن میں شرکت فرمائے. تاکہ انعقاد عمل میں لایا گیا ہے، آپ تمام ہی حضرات سے میں پھر ایک بار پرزور اپیل کرتا ہوں اس جشن مبارک میں سینکڑوں کی تعداد میں شرکت فرمائیں. یہ جشن حیدرآباد کی بزرگ شخصیتوں کی سرپرستی میں رکھا گیا ہے، جس میں حضرت مولانا سید محمد صدیق علی حسینی عارف سجادہ نشین بارگاہ حضور سیدنا خواجہ محبوب اللہ، حضرت مولانا سید محمد قبول پاشا چتاری جانشین حضرت کامل علیہ رحمہ، حضرت مولانا سید حسن ابراہیم سجاد پاشا صاحب قبلہ، حضرت مولانا سید علی اکبر نظام الدین حسینی صابری صاحب، حضرت مولانا سید اسرار حسن رضوی صاحب اس سارے پروگرام کی سرپرستی فرما رہے ہیں. میں پھر ایک بار آپ تمام حضرات سے اپیل کروں گا کہ اس جشن میں سینکڑوں کی تعداد میں شرکت فرماتے ہوئے ثواب دیرن حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی ہی مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ متحدہ مجلس مشائخ کے زیر اہتمام 28 اپریل 2019 محبت و وابستگی کا ثبوت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.